नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद उस्मान मुगल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज के व्लॉग में हम बात करेंगे FIA के करप्ट अफसरान के हवाले से कि उनके हवाले से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है वो मंजर आम पर आई थी और उनके ऊपर इल्ज़ामात ये थे कि वो करप्शन, बदउनवानी और उसके साथ इख्तियारात से तजावुज़ करने के उनके ऊपर संगीन इल्ज़ामात थे। उनके खिलाफ इंक्वायरी हुई और इंक्वायरी मुकम्मल होने के बाद उनको बड़ी सज़ाएँ जो हैं वो आज दे दी गई हैं और इन्हीं सज़ाओं के हवाले से आज के व्लॉग में हम बात करेंगे और ये भी बताएंगे कि कौन कौन से ऐसे करप्ट अफसरान हैं जिनको डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिया गया है और कौन से ऐसे लोग हैं, ऐसे अफसरान हैं जिनकी सर्विस जो है वो जब्त कर ली गई है। सारे मामले के ऊपर बात करने के लिए हमारे सीनियर दोस्त रिपोर्टर हैं नासिर भट्ट, जो इस्लामाबाद के अंदर क्राइम की बीट को देख रहे हैं और उनसे हम बात करेंगे सारे मामले के ऊपर। नासिर भट्ट, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। बताइएगा, FIA हमेशा हम ये देखते हैं कि करप्ट जो अफसरान हैं उनकी बहुत सारी चीज़ें मंजर आम पर आ रही होती हैं, कभी सहूलतकारी का इल्ज़ाम, कभी बदउनवानी का इल्ज़ाम, कभी करप्शन का इल्ज़ाम। तो आज जो ये इन अफसरान के खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई की गई है, इनको डिसमिस फ्रॉम सर्विस किया गया, इनके ऊपर इल्ज़ामात क्या थे और कौन कौन से ओहदों के अफसरान थे जिनको आज डिसमिस किया गया और उनकी तनज़लियाँ की गई हैं। उस्मान साहब शुक्रिया। एक तो सबसे पहले आप बड़ा इंपॉर्टेंट इशू जो है डिस्कस कर रहे हैं। हमारे यहाँ पर जो इख्तियारात हैं वो हम देखते हैं कि FIA के पास इख्तियारात बहुत ज़्यादा हो गए। पिछले चंद सालों में एंटी करप्शन सर्कल बना दिया गया, फिर ह्यूमन ट्रैफिकिंग का सर्कल मौजूद है, फिर हम देखते हैं कि सोसाइटीज़ पर चेक एंड बैलेंस रखने की भी जिम्मेदारी जो है वो कॉर्पोरेट सर्कल बना दिया गया। इसके साथ साथ साइबर क्राइम का जो सर्कल है वो भी FIA के पास है। तो डिफरेंट एज ए सिविलियन एजेंसी इनके पास डिफरेंट इख्तियारात हैं जिसका हम देखते हैं कि इस्तेमाल किया जाता है। समटाइम्स ये मिसयूज़ होता है और चूंकि हम देखते हैं कि इसका इख्तियार जो है वो एक ज़िले तक नहीं है बल्कि पूरे पाकिस्तान में FIA अफसरान कहीं भी जाकर कार्रवाई कर सकते हैं। यूनिफॉर्म में अक्सर नहीं होते, चूँकि कार्रवाइयाँ उस तरह की होती हैं, खुफिया इत्तलात पर कार्रवाई की जाती हैं, तो हम देखते हैं कि अक्सर यूनिफॉर्म का इस्तेमाल नहीं किया जाता, जिसकी वजह से चूँकि इख्तियार तो मौजूद होते हैं, यूनिफॉर्म हाईलाइट नहीं हो रही होती, तो बहुत से वाक़यात ऐसे अब तक रिपोर्ट हुए हैं जिसमें मिसयूज़ ऑफ पावर किया गया, मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी किया गया। शहजाद नदीम बुखारी साहब का जिक्र यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट है कि ये वो अफसर हैं जो कि जब इस्लामाबाद पुलिस में भी DH ऑपरेशन आप जानते हैं थे, इनकी जानिब से एहतसाब का जो अमल है वो मुतारफ़ करवाया गया और कहा गया जी सेल्फ अकाउंटेबिलिटी होगी और जो अफसर इख्तियारात से तजावुज़ करेगा, करप्शन करेगा या मिसकंडक्ट का मर्तकब होगा उसके खिलाफ सज़ा होगी। और हमने इस्लामाबाद में देखा कि कई SHOs, इस्लामाबाद में 27 से 28 थाने हैं जी, उनके SHOs हैं। अक्सर हम देखते थे कि इख्तियारात का मिसयूज़ होता था, लेकिन शहजाद नदीम बुखारी साहब ने बतौर DH ऑपरेशंस इख्तियारात का इस्तेमाल किया। कई SHOs को रिवर्ट किया गया, कईयों को डिसमिस फ्रॉम सर्विस किया गया। FIA में भी इनकी जानिब से यही जो निज़ाम है वो मुतारफ़ करवाया गया। आज हैरानगी की ये बात थी कि कुछ सब इंस्पेक्टर्स को 4 का नाम बताया जा रहा है जिनको डिसमिस फ्रॉम सर्विस किया गया और कुछ ASIs को हेड कांस्टेबल बना दिया गया, हेड कांस्टेबल्स को कांस्टेबल बना दिया गया, यानी कि रिवर्ट भी किया गया और डिसमिस फ्रॉम सर्विस भी किया गया। इल्ज़ामात क्या थे जी? चंद शहरियों के साथ कुछ डीलिंग हुई FIA एहलकारों की, मिसयूज़ ऑफ पावर किया, पैसे डिमांड किए ये कहने पर कि जी काम आपका बड़ा जल्द करवा दिया जाएगा। और कुछ जगहों पर हमने देखा कि तशद्दुद भी कुछ शहरियों को जो है वो किया गया और कहा गया कि टॉर्चर करके आपसे कुछ बातें मनवा ली जाएंगी। टॉर्चर सेल भी इन्होंने बना रखी है। इस तरह के भी वाकया जो रिपोर्ट हुए जिस पर जो हम देख रहे हैं कि जो डायरेक्टर FIA इस्लामाबाद हैं शहजाद नदीम बुखारी साहब, बड़ी ज़ीरो टॉलरेंस की जी पॉलिसी है कि जो भी इख्तियार से तजावुज़ करेगा, जो करप्शन करेगा, जो मिसकंडक्ट का मर्तकब होगा उसको सज़ा मिलेगी। और बड़ी आज जो उन्होंने अच्छी जो है एग्जाम्पल सेट की है। अच्छा, मुझे बताएं, पुलिस में भी हम देखते हैं, चाहे रावलपिंडी पुलिस हो, KP पुलिस हो, वफाक की पुलिस हो, हमने देखा कि इनके जो अफसरान हैं या जो एहलकार उनके ऊपर इल्ज़ामात लगते रहे हैं, साबित भी होते रहे हैं, इंक्वायरीज भी हुई हैं उनके खिलाफ। लेकिन आज ये जो 17 अफसरान हैं जिनके खिलाफ आज कार्रवाई की गई है, इसमें खातून ऑफिसर भी हैं। तो अब खातून जो है इस तरह के इदारों के अंदर जो खवातीन हैं, आपको लग रहा है जब वो देखती हैं कि यार हमारे साथ काम करने वाले लोगों के ऊपर इल्ज़ामात हैं लेकिन उनको किसी और सर्कल में तैनात कर दिया जाता है, अब तो ये इल्ज़ामात खवातीन के ऊपर भी लगना शुरू हो चुके हैं। निमरा मजीद हैं एक FIA की, उनको भी जो है वो डिसमिस फ्रॉम सर्विस किया गया। तो क्या समझते हैं कि खवातीन के लिए एग्जाम्पल कैसे सेट होगी? देखिए, ये जैसे मैंने आपको बताया कि जो पॉलिसी होनी चाहिए वो अक्रॉस द बोर्ड होनी चाहिए, उसमें जो जेंडर मामलात हैं उनको भी जो है नज़रअंदाज किया जाना चाहिए। जो इम्प्लीमेंटेशन की गई है अकाउंटेबिलिटी की वो अक्रॉस द बोर्ड और अक्रॉस द जेंडर डिस्क्रिमिनेशन जो है वो की गई है और ये बड़ा अच्छा है। और उसमें देखिए जो सबसे अहम चीज़ है ना जिस पे बात करने की ज़रूरत है कि FIA के पास बजट बहुत ज़्यादा नहीं है। अगर आप FIA एहलकारों की तनख्वाहें देखें तो वो तनख्वाहें बहुत ज़्यादा नहीं है।
لیکن اگر آپ ان کا لائف سٹائل دیکھیں، ان کے پاس گاڑیاں دیکھیں، ان کی ایک اہلکار جو کہ کانسٹیبل ہے، آپ اس کے پاس گاڑی دیکھیں. میں چھوٹا سا آپ کو واقعہ بتا دیتا ہوں کہ ہمارے ایک دوست ایس پی ہیں جی، وہ جب ایف آئی اے لاہور آفس میں گئے تو انہوں نے دیکھا کہ انہوں نے جب اردلی جو گیٹ پہ بیٹھا ہو تو اس سے پوچھا کہ ڈائریکٹر صاحب آئے، تو انہوں نے کہا جی وہ نہیں آئے. تو اس نے کہا تم جھوٹ بولتے ہو، سامنے کی گاڑی تو کھڑی ہوئی ہے جو کہ ریبون 2022 ماڈل، 2 سال پرانی بات ہے، لیٹسٹ ماڈل، بلیک شیشے، بلیک گاڑی، اوپر وہ جس کو ہوٹر کہتے ہیں، ہوٹر لگا ہوا ہے جی، گرین نمبر لگا ہوا ہے، ٹنٹڈ گلاسز ہیں، وہ کھڑی ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ گاڑی ڈائریکٹر صاحب کی کھڑی ہے، جھوٹ بول رہے ہو. اس نے کہا سر یہ ڈائریکٹر صاحب کی نہیں، ہمارے کانسٹیبل کی ہے. ہاں ایک کانسٹیبل کے پاس اتنی جی مہنگی ہاں گاڑی. جی ہاں. تو سر یہ اس میں معاملات ہیں کہ ایف آئی اے میں چونکہ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ اختیارات بہت زیادہ ہیں، کسی بھی شہر میں جا سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ایف آئی اے کے سب انسپیکٹر کے پاس علاقے کے ایس ایچ او کا اختیار ہوتا ہے. ہی کین ایکسرسائز ہز پاور اکراس دا کنٹری، اور نہ صرف پاکستان بلکہ انٹرپول بھی ایف آئی اے کے ساتھ مل کے کام کرتا ہے، اور انٹرنیشنلی بھی بہت زیادہ چیزیں اس طرح کی ہوتی ہیں ایف آئی اے اہلکاروں کی. اس میں جو سب سے اہم بات ہے اس میں کچھ ایسے اہلکار بھی شامل ہیں جن کو ایئرپورٹ پہ تعینات کیا گیا تھا. ایئرپورٹ کے حوالے سے بہت ساری شکایات پہلے موصول ہوتی رہی ہیں کہ جب بھی کوئی بندہ جب فرسٹ ٹائم کوشش کرتا ہے، خصوصاً جو مڈل ایسٹ کی کنٹریز میں جانے کی کوشش کرتا ہے، اس کے ایف آئی اے اہلکار روکتے ہیں اور پیسے ڈیمانڈ کیے جاتے ہیں. اور جو جانے والا ہوتا ہے وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ 50,000 روپے ان کو دے دیں بجائے 2 لاکھ کی دوبارہ ٹکٹ کروائیں. ظاہر مجبور ہوتا ہے اور کیش اس کے پاس ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے ایکسچینج کروا کے لوگ جاتے ہیں، ڈالرز لے کے جاتے ہیں، ریال لے کے جاتے ہیں، وہاں پہ دینار لے کے جاتے ہیں. تو اس طرح کی بھی شکایات ہیں، اور ان میں زیادہ تر افسران وہ ہیں جن کی ایئرپورٹس پہ ڈیوٹی تھی اور جن کے خلاف شکایات تھیں کہ ان کی جانب سے کچھ مسافروں کو جو ہے وہ تنگ کیا گیا اور برائب لی گئی. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جن کے خلاف یہ کارروائی کی گئی ہے، یہ ایف آئی اے امیگریشن جو ڈپارٹمنٹ ہے، جو ان کا وہ سیکشن ہے، اس کے اندر یہ تعینات تھے. مجھے یہ بتائیے گا کہ ان کی جو سروس ضبط کی گئی ہے، یعنی جو سب انسپیکٹر تھا اسے اسسٹنٹ سب انسپیکٹر جو وہ اب تعینات کر دیے گئے، تو الزامات تو ہیں ان کے اوپر. اب چونکہ وہ ثابت بھی ہو چکے ہیں، اس کو ایف آئی اے خود بھی وہ تسلیم کر رہا ہے کہ یہ الزامات ثابت ہوئے ہیں، لیکن انہیں اس عہدے سے ہٹا کے پھر کسی اور عہدے پہ ہٹانے یا لگانے سے، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ جو ان کے اوپر الزامات ہیں یا جو اختیارات کا جو ناجائز استعمال تھا یا تجاوز کیا انہوں نے، یہ چیزیں رک سکیں گی، یا ان کو بھی ڈسمس فرام سروس کرنا چاہیے تھا تاکہ ان کو اتنا پتا ہوتا کہ یار اب ہمیں عہدے سے ہٹا دیا گیا. دوسرا یہ بتائیے گا کہ جب ان کے خلاف کارروائی ہوتی ہے، شہریوں میں یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ ان کو یہاں سے سسپینڈ کر دیا جاتا ہے اور یا ڈسمس فرام سروس کیا جاتا ہے. اب 6 ماہ بعد دیکھیں یہ سفارش کر کے کہیں اور تعینات ہو جاتی ہے، تو پھر وہ جو افسران ہیں ان کا اپنا موقف جو ہے وہ کس جگہ، وہ خود سٹینڈ کر رہے ہیں، ان کا اپنا موقف کس جگہ پہ ہے؟ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ اس میں 4 افسران ایسے ہیں جن کو ڈسمس فرام سروس کیا گیا ہے. یہ خاتون سمیت. جی الزامات کا تسلسل تھا جی ان پر. اس سے پہلے بھی الزامات لگتے رہے، ان کو شو کاز ہوتے رہے، سسپینڈ بھی ہوتے رہے. ان میں 2 لوگ ایسے ہیں جو سے پہلے 3 دفعہ سسپینڈ ہوئے. تسلسل کی وجہ سے ان پر جو سخت سزائیں جی وہ نافذ کی گئی ہیں، ان کو ڈسمس فرام سروس کیا گیا ہے. جو باقی لوگ ہیں دیکھیں، کسی کو ریورٹ کر دینا، اس کی تنزلی کر دینا، یہ ایک بہت بڑی سزا ہوتی ہے. نارملی اداروں میں اے ایس آئی تک پہنچنے میں کانسٹیبل کو ایک لمبا عرصہ لگ جاتا ہے. جب وہ واپس آتا ہے تو اس کی 7 سے 8 سال سروس کاٹ لینا ایک بہت بڑی سزا ہوتی ہے. دیکھیں اس میں جو سب سے خوبصورت بات تھی وہ یہ تھی کہ ہم نے کئی افسران ماضی میں دیکھے ہیں جو کسی صحافی کی شکایت پر، کسی پولیٹیکل آدمی کی، بیوروکریٹ کی شکایت پر فوری افسران کو سسپینڈ کرتے ہیں، ڈسمس کرتے ہیں. لیکن اس کیس میں ٹرائل کا پورا موقع دیا گیا جی. پہلے شو کاز سرو ہوئے، باقاعدہ طور پر ہم نے دیکھا کہ اس حوالے سے ہیئرنگ ہوئی، سنا گیا، ان کو موقع دیا گیا صفائی کا، انہوں نے اپنے کہ آپ اپنا موقف دے لیں، اور ثبوت ان کے سامنے رکھے گئے کہ یہ ویڈیوز ہیں، یہ وہ پیسے ہیں جو آپ نے کسی سے منگوائے تھے، یہ ویڈیو پیسے لینے کی ویڈیوز ہیں. اس طرح کی اکاؤنٹیبلٹی کا جو پروسیس ہے، اس کے جو تقاضے ہیں وہ پورے کیے گئے ہیں. جس کی وجہ سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کا جو کیس ہے اس کے ریورژن، جیسے آپ بات کر رہے ہیں کہ اکثر کیسز میں ایسے ہوتا ہے کہ چونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کچھ افسران یہ کرتے ہیں کہ جلدی میں پریشر میں آ کر کسی فون کال کی وجہ سے کسی کو سسپینڈ کر دیتے ہیں. ان کے پاس سفیشینٹ گراؤنڈز نہیں ہوتی اس کو سسپینڈ کرنے کے لیے. اس کا فائدہ اس افسر کو یہ ہوتا ہے کہ 6 ماہ بعد، سال بعد جب وہ اپیل میں جاتے ہیں تو بآسانی وہ بحال ہو جاتا ہے. لیکن اس کیس میں گراؤنڈز موجود ہیں جی، ثبوت موجود ہیں، ٹرائل کا موقع دیا گیا. ایسا نہیں ہوا کہ کال آئی اور سسپینڈ کر دیا گیا، ڈسمس کر دیا گیا. اس میں باقاعدہ طور پہ 1 سے 2 ماہ کا یہ پروسیس تھا. ہیئرنگز ہوتی رہی ہیں، سیٹنگز ہوتی رہی ہیں، تحقیقات کو مزید بڑھایا گیا. 3 سے 4 افسران موجود تھے جنہوں نے تحقیقات کو مزید چیک کیا، ثبوت موجود ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر یہ تمام تر لوگ دوبارہ بحال ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو غالباً ان کو ٹف ٹائم ملے گا، اتنی آسانی سے ان کو ریسٹور نہیں کیا جا سکے گا. بہت شکریہ، آپ نے گفتگو سنی ہے. یہ ہمارے سینئر کرائم رپورٹر ہیں ناصر بٹ، جو اسلام آباد کو دیکھتے ہیں اور کرائم کے اوپر اور اس طرح کے کرپٹ جو افسران ہیں، جو عناصر ہیں، ان کے اوپر بڑی گہری نظر رکھتے ہیں.
تو آج ہم نے ان کو مدعو کیا تھا اور ان کا بھی شکریہ کہ آج یہ آئے اور انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کے گوش گزار کی ہیں، اور مجموعی طور پر 17 افسران اور اہلکار ہیں FIA کے جن کے خلاف کارروائی کی گئی ہے، اور ان میں خاتون سمیت 4 افسران کو ڈسمس فرام سروس کیا گیا ہے، اور ایک سب انسپکٹر کو ASI کے عہدے پر اس کی تنزلی کی گئی، جبکہ 6 ASI کو ہیڈ کانسٹیبل اور 6 ہیڈ کانسٹیبل کو کانسٹیبل کے عہدے پر جو ہے وہ ان کی تنزلی کی گئی، اور باقاعدہ طور پر ان کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ یہ تمام وہ چیزیں تھیں جو فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کے حوالے سے تھی، اور یہ ہم نے اپنے ولاگ کے ذریعے آپ کے گوش گزار کی ہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد